بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ گھر پر کھانسی کا مؤثر علاج کیسے ممکن؟ جانیں اس ویڈیو میں۔ گھر پر کھانسی کا آسان اور مؤثر علاج کریں۔ کھانسی موسمی ہو یا نہ ہو لیکن تکلیف دہ ہو سکتی ہے۔ شدید قسم کی کھانسی گلے میں درد کا باعث بنتی ہے۔ گلے میں انفیکشن یا سوزش سگریٹ نوشی، وائرس اور بیکٹیریا کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ وقت پر کھانسی کا علاج بہت ضروری ہے کیونکہ اس کی شدید صورت خطرے کا باعث بن سکتی ہے۔ کھانسی مختلف قسم کی ہو سکتی ہے جس میں خشک کھانسی، پرانی کھانسی، بلغمی کھانسی شامل ہے۔ کھانسی ہونے کی وجوہات مختلف ہو سکتی ہیں جس میں سردی کا لگنا، نزلہ، زکام اور بخار شامل ہے۔ نمک اور گرم پانی کا استعمال۔ نمک اور گرم پانی کے غرارے گلے کی سوزش کم کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ 1 کپ گرم پانی اور 1 چمچ کا چوتھائی حصہ نمک کے غرارے آپ کے گلے کی جلن اور سوزش کو کم کرتا ہے۔ دارچینی کا مناسب استعمال۔ دارچینی گلے کی بلغم کو ختم کرنے کے لیے مفید ہے۔ اس میں اینٹی آکسیڈنٹ اور انفیکشن سے لڑنے کی خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ ہم اس کا استعمال دودھ اور چائے میں بھی کر سکتے ہیں جو کہ بہت مفید ہے۔ لونگ اور پانی کا استعمال۔ کھانسی کو دور کرنے کے لیے یہ ایک قدرتی جزو ہے۔ یہ پانی نہ صرف سکون دیتا ہے بلکہ گلے کی سوزش کو بھی کم کرتا ہے۔ دن میں کئی بار اس پانی کا استعمال آپ کا انفیکشن دور کر سکتا ہے۔ مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ارحم کا یوٹیوب چینل لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ تب تک کے لیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔